الحمد لله رب العالمين. اس لیے ہمیشہ انبیاء کی شان میں کبھی کوئی ایسے لفظ کے بارے میں سوچا بھی نہ کریں. اس لیے علماء دیوبند نے اپنے کتابوں میں لکھا ہے کہ جو بندہ مدینہ پاک کے کھجور کو توہین کے طور پہ کھجڑی کہہ دے وہ کافر ہو جاتا ہے. واللہ اعلم. جن کو تم وہابی کہتے ہو, تم تو خیر عاشق ہو نا ماشاء اللہ. بزرگ تھے, اللہ ان کی قبر پہ کروڑا, حضرت توسی صاحب کی بات ہے, مولانا عبدالستاد توسی رحمۃ اللہ علیہ کی. وہ کہتے ہیں مکی صاحب, انبیاء نے اور صحابہ نے پتھر کھا کے بھی حق پہنچایا, ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم نے حلوہ کھا کے بھی حق نہ سنا. ٹھیک ہے, کٹھے ہم پڑھتے تھے. وہ کہتا مکی صاحب, ان بدعتیوں کا قصور کوئی نہیں, حلوہ جو ہے نا وہ چیز ہی ایسی ہے کہ پلستر ہو جاتا ہے منہ پر, حق نکل ہی نہیں سکتا. انہوں نے کہا حضرت آپ دیکھیں کہ کسی کاریگر سے پوچھیں, جب وہ حوض بناتے ہیں نا تیل کے لیے, کروڈائل کے لیے, پٹرول کے لیے اور تیل کے لیے, تو اس سیمنٹ میں چینی ملاتے ہیں. سیمنٹ میں جب چینی مل جائے نا پھر کوئی لیکیج نہیں ہوتی وہاں سے. انہیں کہا کسی مستری سے پوچھ لیں. تو جب وہ پتھر کو بند کر دے دیے تو حلوہ بندہ ہے یا کیسے بند نہیں ہوگا.